من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج کی سب سے پیاری بات، سچ کہہ دینے سے ذہن مطمئن ہو جاتا ہے، اور سچ کہہ دینے سے ذہن میں جو انکشافات ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. ہر جملہ خوبصورت ہے، یعنی ہر جملہ بولنے والا خوبصورت ہے، اگر وہ ہماری امیدوں کے مطابق ہو. ہمت والوں کے آگے ہر کام جو مشکل سے مشکل ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. جو شخص ناممکن کے پیچھے بھاگتا ہے وہ ممکن سے بھی رہ جاتا ہے. غم کتنا ہی سنگین ہو نیند سے پہلے تک اس کا وقت ہوتا ہے. نیند جب آ جاتی ہے تو ہر غم بھول جاتا ہے. آپ کو پتا ہے، جب ہم سو جاتے ہیں تو ہم آدھے مر جاتے ہیں، یعنی ہماری روح ہوتی ہے لیکن کچھ دیر کے لیے وہ ہمارے جسم سے بھی پرواز اکثر دفعہ کر جاتی ہے. یہ اللہ کی رحمت ہی ہے جو روح ہمارے ذہنوں میں یعنی ہمارے جسم میں واپس پلٹ کر آتی ہے. اس کی رحمت سے وہ کھینچی ہوئی واپس آ جاتی ہے. اسی کے ساتھ آج کی جو خواب کی تعبیر میں آپ کو بتاؤں گی بہت نایاب ہے، آپ کو سننا چاہیے. اگر آپ کا کوئی دوست احباب یا بہن بھائی نے خواب دیکھا ہے، اس کی تعبیر آپ سے پوچھے تو یہ ضرور آپ بتائیے گا. آسمان پر لٹکنا دیکھنا، آسمان پر لٹکنا دیکھنا یعنی کہ آپ اوپر اونچائی پر ہو لیکن جب آپ نے محسوس کیا کہ آپ آسمان سے لٹک رہے ہو یا نیچے اتر رہے ہو، تو ذریعہ معاش میں ترقی ہو، کاروبار میں ترقی ہو، اللہ کی رحمت اور فضیلت ہو، اللہ کی کرم نوازی ہو، اللہ آپ کے اوپر اتنی فضیلت کرے کہ میری دعا ہے کہ آپ کو کبھی بھی کسی کی کمی کی کوئی تکلیف دکھ تکلیف تک نہ آپ کے پاس آئے. نمبر 3، اور تھوڑا سا حصہ غریبوں میں تقسیم کرے تاکہ یہ رحمت عظمت برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ کا دل آپ سے مطمئن ہو. اللہ کی رحمت اگر آپ پر ہوئی ہے تو آپ کو دوسروں کے لیے بھی ذریعہ بننا چاہیے. اسی نایاب معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اگر آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے تو آپ ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں.